सरकार मसौली की बारगाह करीब है, उसका ऐलान आपने सुन लिया माशाअल्लाह। अब मैं आपसे अर्ज करता हूं कि मुझसे इन्होंने कहा है कि 2-3 शेर पढ़ दें, चूंकि आपका इतना अच्छा क्लाइमेट है इस वक्त कि मैं एक दो शेर पढ़ दूं अगर इजाजत दे। मैंने तकरीर तो करनी है, सुनेंगे ना शरीफ? 1-2 शेर, कोई गुंजाइश बची है आपके पास? सुभान अल्लाह कौन कौन बोलेगा जरा बताएं। 90 नेकियां मिलती हैं एक बार सुभान अल्लाह कहने। और पीछे वालों को क्या कम लग रही है? मैं बढ़वा सकता हूँ। हाँ, मैं दुआ करूंगा अल्लाह इन्हें मक्का दिखा दे, मक्के में एक का सवाब 1 लाख के बराबर हो जाता है। अल्लाह आप सबको बरकत दे। हाँ, ये किसी का फैजाने नजर है इस महफिल में। ऐसी महफिलें अपने आप वजूद नहीं आती, अल्लाह चाहता है तो फिर ये मान जी। 2-3 शेर पढ़ देता हूँ, हमारे नौशाद भाई हैं हमारे, तो अर्ज करता हूँ 2-3 शेर। मैंने ये शेर मदीने में हुजूर को भी सुनाए और फिर रमजान में जाके सुनाऊंगा, इजाजत है आपको भी सुनाऊं, साथ में पढ़ेंगे इंशाल्लाह। अब दुनिया को भूल जाए, अब आप दुनिया को भूल जाए, अब जन्नत की क्यारी में बैठे हैं आप। हुजूर फरमाते हैं जिक्र की महफिल जन्नत की क्यारी है, और जन्नत की क्यारी में दुनिया को याद, तो जरा आप हुजूर को याद करेंगे। अरे आप तो अल्लाह ने इंसान बनाया। एक मर्तबा मेरे नबी हुजूर सरकार दो आलम तशरीफ ले जा रहे हैं, किस हुजूर किधर जा रहे हैं? क्या महकते हैं महकने वाले, भूख पे चलते हैं भटकने वाले। हुजूर चल रहे हैं और एक गाय पर जुल्म हो रहा है, गाय को मार रहा है कोई, तो वो गाय को जब मार रहा है तो उसका मालिक गैर मुस्लिम है, तो गाय हुजूर को देख के कहती है तू मुझको मार रहा है, तुझको अगर अक्ल होती तो इस हस्ती पर ईमान ले आता, ये अल्लाह के आखिरी रसूल है। सहाबा इकराम ने कहा हुजूर ये गाय आपको जानती है? फरमाया यही गाय नहीं जानती, जंगल के सारे जानवर मुझे भी जानते हैं और मेरे अबू बकर और उमर को भी जानते हैं। बोले तो सही जरा सुभान अल्लाह। आप भी लोग बोलेंगे तो 2-3 शेर पढ़ूं, फिर तकरीर मैंने करनी है अपनी, है मैं जी भर के तकरीर करूंगा, आप जी भर के सुनेंगे इंशाल्लाह। वैसे मुझ पर कभी पाबंदी नहीं रहती, मगर आज तो मुझे लग रहा है कि वारिस पाक इसी महफिल में आके बैठ गए। इसी बज़्म में कोई माहिर कोई जलवा फरमा जरूर है कि हजारों जलवे चमक उठे, ये किसी का परतबे नूर है। क्या बताऊं कि क्या मदीना है, क्या बताऊं ये क्या मदीना है, क्या बताऊं कि क्या मदीना है, क्या बताऊं कि क्या मदीना है, बस मेरा पढ़े आवाज बंद करे। क्या बताऊं कि क्या, और दुनिया वाले तो दर्द देते हैं, दुनिया वाले तो दर्द देते हैं, दर्द दिल की दवा जिन्हें दुनिया वाले दर्द देते हो ना, और हुजूर का जिक्र दवा बनती है, मेरे साथ पढ़े। दुनिया वाले तो दर्द देते हैं, दर्द दिल की दवा मदीना। और आखिरी शेर पढ़ रहा हूँ, कसरत से आ रहे हैं तो आखिरी शेर पढ़ रहा हूँ, मेरा मिजाज अलग ही है। कुछ लोगों को हालात के साथ शेर याद आते हैं, मैं हालात के साथ कम कर देता हूं। उठ के जाऊं कहां
بولو اٹھ کے جاؤ کہو مدینے سے کیا کوئی دوسرا مدینہ ہے کیا کوئی دوسرا کچھ لوگ کہتے ہیں نا کچھ لوگ کچھ لوگ کہتے ہیں نا اللہ تعالیٰ جلدی حاضری عطا فرمائے. کچھ لوگ کہتے ہیں مدینے سے بلاوا آئے گا تو مدینے، میں کہتا ہوں کہ کچہری سے بلاوے آ رہے ہیں، زمینیں لکھی جا رہی ہیں، مدینے سے بلاوا نہیں آ رہا ہے. عورتیں کہتی ہیں مدینے سے بلاوا آئے گا تو جائیں گی، سنار کی زبان سے بلاوے آ رہے ہیں، زیور خوب ڈیزائن دیکھے جا رہے ہیں، بازاروں سے بلاوے آ رہے ہیں، مدینے سے جھوٹ بولتے ہو آپ لوگ. ایک مولانا تقریر کر رہے تھے، میرا دل دھڑک، کہتے میں تقریر کر رہا تھا نا تو مجھے ایک آدمی نے عمرے کا ٹکٹ دے دیا، میں ان کے پیچھے بیٹھا تھا. میں نے کہا میں آپ کو جانتا ہوں، آپ پہ تو حج فرض ہو چکا ہے اور آپ عمرے کی دعائیں مانگ رہے ہیں. یعنی بھکاری بھکاری رہتا ہے چاہے کہیں پہنچ جائے. آپ کسی اور کی محتاجی میں مدینے جاؤ گے؟ ایک شاعر پڑھا تھا میرا دل دھڑک رہا ہے اور یہ ہو رہا ہے، میرا جل رہا ہے سینہ مجھے مدینہ. میں کہہ لگا تجھے یار جھوٹ بولنے کے لیے مائک ہی ملتا ہے؟ بولے نہیں تو صحیح سن لو. میں نے کہا یار تو کہہ رہا ہے تیرا دل دھڑک رہا ہے، اگر آپ کا دل دھڑکتا نا تو بھائی جان 11 لاکھ کی کار نہیں خریدتے، 1 لاکھ خرچ کر کے پہلے مدینہ دیکھ آتے. اور وہ کہتے ہیں کہ لاہور نہیں دیکھا تو کچھ نہیں دیکھا. میں کہتا ہوں پاگل بنے والی بات کرتے ہو کیا؟ لاہور لگا رکھا ہے، لاہور کی کیا اوقات ہے؟ میں کہتا ہوں جس نے مدینہ نہیں دیکھا اس نے کچھ نہیں دیکھا. اور مدینہ جاؤ یا مکہ جاؤ تو فوٹو گرافر بن کے مت جانا، سیلفی والے بن کے مت جانا، ادب والے بن کے جانا، تقدیر بنانے جانا اور رونا اللہ کے سامنے رونا. کعبے میں سب سے زیادہ تصویریں کھینچتی ہیں اس وقت. سیلفی پوائنٹ ہے، کعبہ بنا دیا. کعبہ جو پوری دنیا کے مسلمان جہاں جا کے روتے تھے، آج وہ جگہ سیلفی پوائنٹ بنی ہوئی ہے. غوث اعظم گزر کے جا رہے ہیں مکے سے، مکے کی کنکری کو اٹھا کے چومتے ہیں اور رونے لگتے ہیں. کسی نے کہا شیخ آپ مکے کی کنکری کو کیوں چومتے ہیں؟ تو آپ کی آنکھوں میں آنسو ہے. فرمایا تم کو پتہ نہیں ہے میرے نانا 53 سال مکے میں چلے ہیں، کیا پتا کون سے کنکر پہ میرے نانا کا پاؤں لگ گیا. تم یار وہاں بدتمیزیاں کرنے جاتے ہو، وہاں بازاروں میں گھومنے جاتے ہو. میرا امام کہتا ہے حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا ارے سر کا موقع ہے. وہ جانے والے مدینے میں گیا اور جا کے تصویر بنائی اور سیلفی ڈال دی. تو مدینے میں کیسا گیا ہے؟ امام اعظم جو ہے 40 سال مواد شریف پہ بیٹھ کر کے حدیث کی کتاب پڑھائی ہے، مگر جب وہ اپنا پیج الٹتے تھے تو پیج جب نیچے آتا تھا نا تو ہاتھ نیچے رکھ لیتے تھے اور پیج کو نیچے سے لے کے آتے تھے. کسی نے کہا اے امام یہ بتائیں یہ پیج کو نیچے آپ آنے سے پہلے، کتاب کے بر کو آنے سے پہلے آپ یہ بتائیں ہاتھ کیوں لگا لیتے ہیں؟ اس کو نیچے گرنے کیوں نہیں دیتے ڈائریکٹ؟ تو امام اعظم امام مالک فرماتے ہیں کہ میں مدینے میں کتاب کی آواز ہونے کو بھی بے ادبی سمجھتا ہوں. میرا امام کہتا ہے خوف ہے سما خراشی ہے سگے تہبہ کا، ورنہ کیا یاد نہیں ڈالو خدا ہم کو. اللہ فرماتے ہیں میرا دل کرتا ہے میں رہوں حضور کو درد سنانوں، مگر میں نہیں روتا. کیوں نہیں روتے؟ کہنے کہ مجھے ڈر ہے کہیں مدینے کے کتے کو کان کو میری بولنے سے آواز تکلیف نہ ہو جائے. مدینے کے کتے کے کان نہ چھل جائے مدرسہ کے رونے سے. ہم اعلیٰ حضرت کو کوالٹی بیس مانتے ہیں. ایسا میرا امام ہے مدینے میں جا رہا ہے، کتے نے کچھ مانگا، گوشت کا ٹکڑا دے کے رونے لگے، بہت روئے. علامہ ضیاء الدین مدنی کہتے ہیں میں آگے بڑھا، میں نے کہا حضور کیوں روتے ہیں؟ آپ نے دے تو دیا کتے کو. تو آپ اور روئے اور مکہ کہا پارا دل بھی نہ نکلا دل سے تحفے میں رضا،
ان सगाने को से इतनी जान प्यारी बाबा कहते हिंदुस्तान का कुत्ता नहीं था, मदीने का कुत्ता था। इसका हक ये नहीं था गोश्त का टुकड़ा, इसका हक था कि तू अपने दिल का टुकड़ा निकाल के इसको दे देता। तेरी जान चली जाती, मदीने का अदब तो हो जाता। यार मदीना मदीना है, मदीने जाओ तो अदब वाले बन के जाओ, मदीने जाओ तो मियां आशिक बन के जाओ। एक आदमी मेरे पास आया, कहने लगा आपका नाम शबात हुसैन है? मैंने कहा जी। कहने लगा मैं आपके साथ एक सेल्फी बनाना चाहता हूँ। मैंने कहा मुझे हुजूर ने 3 बार बुलवाया है, ये तीसरी बार आया हूँ, मगर आज तक मैंने एक भी जायज फोटो भी नहीं खींचा। मुझे अल्लाह के रसूल की कसम है। बोले क्यों? मैंने कहा लोग मदीने आते हैं तकदीर तस्वीर बनाने, और मैं आता हूँ मदीने तकदीर बनाने। लोग कहते हैं मैं मदीने में आया हूँ, मैं मदीने में आया हूँ, मेरा फोटो देखो, मेरा स्टेटस देखो। लोग व्हाट्सएप पर मदीने स्टेटस लगाने जाते हैं, और मैं मदीने वाले की निगाह से स्टेटस बनाने जाता हूँ। उठ के जाऊं कहाँ मदीने से, क्या कोई दूसरा मदीना है। बस मेरी तकरीर यहाँ से शुरू हो रही है, बैठे आराम से। अब आप मुझे पैसे देने ना आए, बैठ जाए, मैं ना तकरीर नहीं कर पाऊंगा, बैठ जाए। अब जरूरी बातें कर लें थोड़ी, है ना? अल्लाह ताला सबको मदीना दिखाए, जरा आमीन। इधर देखें, मेरी तरफ तवज्जो करें। इमाम हसन बसरी कौन है? हजरत अली के खलीफा, उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा का दूध पीने वाले। कौन? उम्मे सलमा, सैयदा उम्मे सलमा बुजुर्ग थी बिल्कुल। इनकी माँ इनकी कनीज थी, हुजूर की बीवी की। वो कहीं चली गई, छोड़ के इन्हें दूध की जो ना वो इन्हें भूख लगी, तो सैयदा ने इन्हें जो है दूध पिलाना शुरू किया, और अल्लाह की कुदरत हसन बसरे की नसीब से सैयदा उम्मे सलमा के दूध भी निकल आया। इतना बड़ा मर्तबा है। इमाम हसन बसरी फरमाते हैं मेरे जमाने में एक हाफिज और कारी था, तब तकरीर से शुरू हो रही है, इनको थोड़ा कम कर दे। फरमाते मेरे जमाने में एक हाफिज और कारी था, पूरे बसरा में उससे बेहतरीन हाफिज और कारी कोई। कहते एक दिन वो मेरे पास आया और आके रोने लगा, कहने लगा हुजूर मैं बर्बाद हो गया, मैं कहीं का नहीं बचा, मेरे लिए दुआ कर दे। मैंने कहा क्या हुआ? कहने लगे मेरे सीने से कुरान का एक एक लफ्ज निकल गया, मैं कुरान भूल गया। कहा कब से? कल दोपहर से। कहा क्या हुआ था? तो कहने लगा हुजूर एक लड़की जा रही थी, मैंने उसका पीछा किया, उस पर बुरी नजर डाली, बदनिगाही की, बदनिगाही। कहते उसने मुझसे पलट के देखा और कहने लगी तू मुसलमान हो के मुसलमान लड़की पे बुरी नजर डालता है, हाफिज कुरान है, शर्म नहीं आती? कहते उसके लफ्ज ऐसे सीने में जाके लगे कि अब मैं कुरान पढ़ना चाहता हूं तो कुरान याद नहीं आता। हुजूर मैं डर रहा हूं कहीं मेरा ईमान न चला जाए। इमाम हसन बसरी ने दुआ की, उसका कुरान वापस आ गया और कहा कि बदनिगाही मत करना। इमाम हसन बसरी के जमाने में एक बहुत बड़ा आलिम उसकी लाश को घसीटते हुए लेके जा रहे थे। जो करें नौजवान, आप गश खा के गिरे, कहने लगे ये बहुत बड़ा आलिम था। जब होश में आए तो इमाम हसन बसरी पूछा हुजूर ये कौन था? कि बहुत बड़ा आलिम दीन। का फिर बस किसकी खता ये थी कि आज इसे लोग घसीट के ले जा रहे हैं, न कफन दिया, न दफन दिया, न नमाज जनाजा पढ़ाई, ये मुर्तद हो गया, इसने इस्लाम छोड़ दिया मरने से पहले। कहा क्यों? कहा ये बदनिगाही किया करता था। मैं किस तरफ आपकी तवज्जो मबजूर कर रहा हूं? अगर आपका इंस्टाग्राम फ्री है, अगर फेसबुक फ्री है, तो क्या तेरा ईमान भी फ्री है? बोल मुसलमान, मेरे भाई, मेरे बच्चे, मेरे नौजवान, तुझसे पूछना चाहता हूं, तूने अपनी जिंदगी बिल्कुल बर्बाद कर दी, तेरी तन्हाइयां बर्बाद हो गई, तूने गंदी तस्वीरें 2-2 घंटे की फिल्में देखी, तुझ
तुझे शर्म बिल्कुल भी नहीं आई, जरा से भी शर्म नहीं आई। तूने सोचा नहीं कि तेरा रब तुझे देख रहा है। जरा गौर तो कर, सहाबी रसूल का नाम कोट कर रहा हूँ, उत्बा बिन गज़वान, बसरा का रहने, बसरा में मजार है, मैंने उनके मजार पे हाजिरी की है। उन्होंने तलवार चलाते चलाते अपना तलवार फेंक के खंजर से आंख निकाल के फेंक दी। हजरत अबू मूसा अशअरी कहते हैं लोग शोर मचाए, मैं गया, मैं कहा तूने ये क्या किया? कह लगा हुजूर मेरी बात न पूछे, सरकार बस मेरे लिए दुआ कर दे। मैंने कहा बताना? कह लगे गुनाह का जिक्र भी गुनाह है। कहा लोग तुझे पागल कह रहे हैं, कल लोगों से मुझे कोई मतलब नहीं है। कहा ये तो बता तू सहाबी है, ये आंख क्यों निकाल दी तूने, ऐसा क्यों किया? कह लगे आप पूछ रहे तो बता रहा हूँ, एक लड़की जा रही थी, उस पे एक नजर पड़ गई। फिर मेरे नबी सच्चे, हुजूर का फरमान सच्चा, मेरे नबी की जबान सच्ची। हुजूर ने फरमाया कि जो बदनिगाही करेगा उसकी आंख में जहन्नम की कीलें ठोकी जाएंगी। तो फिर मैंने सोचा कहीं मेरी आंख में जहन्नम की कीलें ठोकी जाए, तो फिर मैंने अपनी आंख निकाल के फेंक दी, कहीं ऐसा ना हो मेरी आंख मुझे जहन्नम में ले जाए। एक आंख से आंसू, एक आंख से उसके पानी के आंसू, एक आंख से उसके खून गिरता था, खून के लोथड़े छींटे नीचे गिरते थे। अल्लाह अकबर। वो रोते रोते सहाबी कहता था बता क्या अल्लाह मुझे माफ कर देगा, क्या मेरा रब मुझको माफ कर देगा? मैं आपसे पूछना चाहता हूँ नौजवानों, बताओ। अबू मूसा अशअरी कह लगे अल्लाह तुझे भी माफ करेगा, और जो तेरी बात सुन के तौबा करेगा गुनाहों से, अल्लाह उसको भी माफ करेगा। मगर मैं पूछना चाहता हूँ नौजवानों, आज तुम्हारी हालत क्या है, तुम्हारे स्टेटस क्या है, तुम्हारी हालात क्या है? तुम लंबी लंबी गंदी गंदी तस्वीरें देखते हो। अरे लड़के तो लड़के, लड़कियों को देखो। अभी कुछ एक हफ्ते पहले की, 1.5 हफ्ते पहले की बात है कि लखनऊ में एक लड़की सिनेमा हॉल के बाहर आती है, उसका नाम पूछा तेरा नाम क्या है? कह लगी मेरा नाम ज़रीन फातिमा है, और वो थिएटर के बाहर आई है, यानी फिल्म देख के बाहर निकली है। उससे पूछा है मीडिया वाले ने आपको फिल्म में क्या अच्छा लगा? वो माज़अल्लाह बता रही है डांस अच्छा लगा, ये स्टोरी अच्छी लगी, ये अच्छा लगा, वो अच्छा लगा। माज़अल्लाह माज़अल्लाह, नाम बुर्का ओढ़े हुए नाम है ज़रीन फातिमा। अगर मुझे मिलती तो मैं उसके पांव पकड़ के कहता तू हमें बदनाम करना चाहती है? मेरी बहन ये तू कहां आ गई? थिएटर के बाहर खड़े होकर नाम फातिमा बता रही है, तुझे शर्म नहीं आई कि फातिमा नाम किसका है? या तो तू अपना नाम बदलती या फिर अपना काम बदलती है, काम करना चाहिए था। मगर तूने ये क्या किया मेरी बेटी, ये मेरी बहन, ये क्या किया? जब मुसलमानों की लड़कियां थिएटर के बाहर खड़े होकर फिल्मों के बारे में रिव्यू और फीडबैक देने लगे, तो ये मुसलमान अगर बर्बाद न होंगे तो कहां जाएंगे? इनकी अगर जिल्लत नहीं होगी तो क्या होगी? बताओ कौन मजहब से है? मजहब जो नहीं, तुम भी नहीं, जज्बे बाहम जो नहीं, महफिल अंजुम भी नहीं, तुम अपनी जिंदगी कहां ले चले हो नौजवानों? और मेरी बेटियों तुम आप भी सुन रही हो, और मैं तुमसे भी कहता हूं नौजवानों, ये नौजवान उन्हीं की तरह बाल कटवाते हैं, बंबई के लोगों की तरह, उन्हीं की तरह चलते हैं। बोलो चलते हैं कि नहीं चलते हैं? उन्हीं की तरह कपड़े हैं, उन्हीं की तरह इनके कपड़े हैं, उन्हीं की तरह बोलते हैं, उन्हीं की तरह अपनी स्टोरियां लगाते हैं। या तुम्हारे पास कोई नहीं था जिसे तुम अपनी दिल में बसाते, जिसकी सीरत को अपनी आंखों में रखते और फिर जन्नत का रास्ता तय करते? था नहीं। अरे तुम पूरा अरब बर्बाद हो गया। सऊदिया अरबिया में अभी कुछ दिनों पहले रिसर्च हुआ, 10 से 15 साल तक के बच्चे बड़े होकर क्या बनना चाहते हैं? 5 साल रिसर्च किया वहां पर, तो पता चला कि वो बच्चे छोटे छोटे, कुवैत के बच्चे, ओमान के बच्चे, अबू धाबी के बच्चे, कतर के बच्चे, और जरा गौर करें मदीने और मक्के और रियाद के बच्चे, वो कहते हैं बड़े होके हम क्रिस्टियानो रोनाल्डो बनना चाहते हैं, एक फुटबॉलर की तरह बनना चाहते हैं। और सऊदिया ने क्या किया? फुटबॉलर को खरीद लिया, उसे हायर किया और कहा हमारे बच्चे को फुटबॉलर बनाओ। अरे बताओ कि अरब के पास कोई ऐसा नमूने अमल नहीं था जिसे अपने निसाब में पढ़ाते, अपने बच्चों से कहते उनकी तरह क्या बन रहे हो? दुनिया में कितने पहलवान आए, मिट के खत्म हो गए, बर्बाद हो गए, उनके नाम निशान तक दुनिया में नहीं है। कितने खिलाड़ी आए मगर वो किससे पारी ना बन गए। जाके देखो लखनऊ के नवाबों को, जब वो चलते थे तो उनके सामने भागते थे लोग और कहते थे नवाब साहब आ रहे हैं। आज उनकी कब्रों में उनकी हड्डी का भी बारूदा ये मिट्टी खा चुकी है। न जाने कितने नौजवानों को खा गई, जमीन खा गई। नौजवान कैसे कैसे हुए बेनिशान, नाम हुए बेनिशान, ये कैसे कैसे लोग बेनिशान हो गए, कैसी कैसी बर्बादियां। तुम ये समझते हो कि तुम इन्हें अपना आइडियल बना रहे हो कि बम्बई का आदमी तुम्हारा आइडियल है? अरे उसके पीछे जाओगे, तेरे बाल वैसे ही है मेरे दोस्त, मेरे बच्चे, मेरे नौजवान। तुझे सोचना चाहिए था कि बम्बई का कोई हीरो तेरा आइडियल नहीं हो सकता। हमारे पास आइडियल एक ऐसा था कि जिसे दुनिया वाले ने नहीं बल्कि मेरे रब ने भेजा था, और वो ऐसा आइडियल था कि दुनिया
دنیا اس کے لیے بنی اور اس کی خوشنودی کے لیے اس دنیا کو بنایا گیا. عرش اس کے لیے بنایا گیا, فرش اس کے لیے بنایا گیا, اور اس نے اپنی 63 سال کی مکے اور مدینے کی زندگی سے دنیا کو یہ بتایا کہ تم میرا اندازہ کیا کرو گے. پہلے میرے عمر کا اندازہ کرو, پہلے میرے ابو بکر کا اندازہ کرو, پہلے میرے عثمان کا اندازہ کرو. زمانے بیتتے گئے مگر میاں میرے نبی کی سیرت, قرآن کہتا ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, میرے محبوب کی زندگی تمہارے لیے بہترین نمونہ عمل ہے. کاش کہ تم میرے نبی کو اپنی زندگی میں داخل کرتے. میرے امام نے کہا تھا سب سے اعلیٰ والا ہمارا نبی, سب سے والا والا ہمارا نبی. کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے پر نہ ڈوبا ہمارا نبی. غمزدوں کو رضا نتیجے کے ہے بے قدروں کا سہارا ہمارا نبی. اگر ہم کامیاب ہوں گے تو سیرت مصطفیٰ سے ہوں گے, اور اگر آگے بڑھیں گے تو نبی کی سنتوں سے آگے بڑھیں گے. کون میرا پیغمبر, کون میرا رسول, تم تو ہم کون ہیں. ارے ہم تھے کتنے, آج تم کتنے ہو. دولت تمہارے پاس, گاڑیاں تمہارے پاس, شوکت تمہارے پاس, موبائل ایک سے ایک مہنگے تمہارے پاس, مگر ذلیل ہے. ارے ہم شروع کرتے ہوئے تھے 313. خالد ابن ولید نے ایک جنگ کے موقع پر 1000 فوج کے ساتھ کھڑے تھے 10,000 یہودیوں کے سامنے, اور خالد نے کہا اگر اپنی جان کی امان چاہتا ہے تو چلا جائے اسے, ورنہ تو بچے گا نہیں. اس نے کہا یہودی کمانڈر نے تیرا دماغ خراب ہے. خالد ابے ہم 10,000 ہیں, تم 1,000 ہو, تو مجھے دھمکا رہا ہے. خالد ابن ولید بولے دھمکا نہیں رہا ہوں, سمجھا رہا ہوں. ہو سکتا ہے تو چلا جائے یہاں سے, چونکہ تم کثرت پر یقین رکھتے ہو, بھروسہ, اور ہم اللہ کی رحمت پر بھروسہ رکھتے ہیں. سن, دنیا کی جتنی بھی قومیں ہیں وہ جان اور مال بچانے کے لیے لڑتے ہیں, مگر ہم جو لڑتے ہیں تو جان ہی قربان کرنے کے لیے لڑتے ہیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ. ہٹ نہ سکتے تھے, اگر جنگ میں اڑ جاتے تھے پاؤں شیروں کے بھی میدان سے اتر جاتے تھے. ہم کون ہیں, آج ذلیل ہو گئے حضور کو چھوڑ کے, کسی لائق نہ بچے, مگر کون تھے دنیا کو بدلنے والے ہم. ہٹ نہ سکتے تھے, اگر جنگ میں اڑ جاتے تھے پاؤں شیروں کے بھی میدان سے اتر جاتے تھے, تو سرکش ہوا کوئی تو بگڑ جاتے تھے. دیکھیں چیزی کہ ہم توپ سے لڑ جاتے تھے, دشت و دشت دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے, میرے ظلمات میں توڑ ہدیے کوڑے ہم نے دی ازانے, کبھی یورپ کے کلیساؤں میں, کبھی افریقہ کے تپتے ہوئے صحراؤں میں. شان نظروں میں نجستی تھی جہاں کی, کلمہ پڑھتے تھے ہمیں چھاؤں میں تلواروں کی. آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز, قبلہ روحوں کے زمین بوسوئی قوم حجاب, ایک ہی سب میں کھڑے ہو گئے محمود و یاد. نہ کوئی بندہ رہا اور نہ کوئی بندہ نواز, مندر صاحبوں محتاج و غنی ایک ہوئے, تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے. اور تو یہ کہہ دے کہ اکھاڑا کرے خیبر کس نے, کاٹ کر رکھ دیے کفار کے لشکر کس نے. ہو سکتا ہے میری زندگی کی آخری تقریر ہو, اس کے بعد میں تقریر نہ کر پاؤں, میری موت آ جائے, مگر تمہارا حساب مجھے مرنے کے بعد حضور کو بھی دینا ہے کہ میرے امتی تیرے سامنے بیٹھتے تھے تو کیا بیان کرتا تھا. تو میں دیکھو کہ میری طرف دیکھو, ہم 313 تھے کتنے, اور ہمارے پاس کچھ بھی نہیں تھا. بس نوجوانوں دل کی دھڑکنیں روک کو میرا یہ بیان سن لو. میں تمہیں ریمائنڈ کرانا چاہتا ہوں کہ آپ تھے کیا. ذرا دھیان سے سنو, 313 1000 کا لشکر چلا مکے سے, ان کے پاس دولت بہت ہے. عورتوں نے مکے کی زیور اتارے اور کہا اے ابو جہل لو یہ زیور لے جاؤ, ہمارا مال لے جاؤ اور نبی کے دین کو ختم کر دو. جب مکے کی عورتیں اپنا مال دے رہی تھی تو پھر سنو,
مدینے کی عورتیں عرض کرتی یا رسول اللہ مال تو نہیں ہے مگر 22 سال کے لال حاضر ہیں 20 سال کے 313 کو کچلنے کے لیے مکے سے ایک لشکر چلا، ایک عظیم الشان لشکر جس میں شراب پینے کے لیے بھی ہے، جس میں ناچ دیکھنے کے لیے عورتیں بھی موجود ہیں، اور اس میں اتنا خطرناک ہے ابو جہل کا ارادہ، اور وہ اتنا اوور کانفیڈنس میں ہے کہ اپنے ہاتھ میں رسی لے کے کہتا ہے نبی کو رسی میں باندھ کے لے کے آؤں گا۔ میرے حضور نے مکے میں مدینے میں آواز دی کون ہے میرا عاشق جو میرے ساتھ آئے؟ 313 آ گئے، پیٹ ان کے بالکل پیٹ سے لگے ہوئے ہیں، رمضان کا مہینہ ہے، روزہ کی کرے ہوئے ہیں، اور میاں ان کے پیٹوں میں کچھ نہیں ہے، کپڑے پھٹے ہوئے ہیں، سامنے آ کر کے دیوانے مستانے آ کر کے لائن لگا کے کھڑے ہو گئے۔ میرے حضور نے فرمایا کچھ سوچ سمجھ کے بھی آئے ہو یا ایسے ہی آ گئے؟ تو حضور جیسا آپ ارشاد فرمائے تو پہلے سوچ لو، تمہارے پاس 2 تلواریں ہیں اور تمہارے پاس 2 گھوڑے ہیں، ان کے پاس 100 گھوڑے ہیں، تمہارے پاس 7 تلواریں ہیں، ان کے پاس 1000 تلواریں ہیں، بولے چلو گے؟ تو صحابہ بولے یا رسول اللہ، انصار و مہاجرین ایک زبان بول ہو کے بولے یا رسول اللہ کوئی موسیٰ کی امت تھوڑی ہے جو بھاگ جائے گی، امت مصطفیٰ کی ہے جان دے دیں گے۔ سرکار نے فرمایا چلو، دیوانے مستانے چل رہے، سر جھکائے ہوئے چلے، ہاتھوں میں کچھ نہیں۔ صحابہ میرے نبی کے غلام دھیان سے سننا نوجوانوں، اے بھائی ذرا آرام سے بیٹھ جاؤ بھائی، دیکھو ڈسٹرب نہ کرو، میں نے تمہیں دوسری مرتبہ کہا ہے، ادھر دیکھو، میں تو حضور کی محبت کے جام پی رہا ہوں، مجھے پانی کی ضرورت نہیں۔ ہاں اسی اگر یہی کیفیت برقرار رہی تو میں کب تک بھوکا رہ سکتا ہوں؟ یہ کیفیت جو مجھ پہ صحابہ اکرام کے ذکر کے وقت ہے، کون صحابہ اکرام؟ توجہ کرو، نہ چلے 313 سر جھکائے، کپڑے پھٹے ہوئے، اب لڑنے کے لیے کچھ تو چاہیے نا، تلواریں تو ہے نہیں، تو حضور نے کھجور کی ڈنڈیاں، یہ تمہاری تلوار، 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 یہ تمہاری۔ اب تو انہیں ہوپلیس ہو جانا چاہیے تھا، ڈر جانا چاہیے تھا، گھبرا جانا چاہیے تھا، مگر گھبرائے نہیں، ہاتھ میں کھجور کی ڈنڈیاں لے کے ایسے گھماتے ہوئے جا رہے تھے جیسے کھجور کی ڈنڈی نہیں کوئی ایٹم بم ہاتھ میں آ گیا ہے، ایسے گھماتے ہوئے جاتے تھے اور نعرے لگاتے ہوئے جاتے تھے۔ جب مدینے سے نکلے تو یہودی بولے ابے مائنڈ لیس ہو گئے کیا، پاگل ہو گئے؟ مسلمانوں کیا کھجور کی ڈنڈیوں نے کبھی تلواروں کا مقابلہ کیا ہے؟ تو مسلمان بولے صحابہ یہودیوں سنو، نہ کھجور کی ڈنڈی پر اور نہ تلوار پر ہے، بھروسہ جتنا بھی ہے مدینے کی سرکار پر ہے۔ دیکھو بیٹھ جاؤ بھائی، بیٹھ جاؤ، اتنا تک وقت کم ہے تو زور سے بولو سبحان اللہ۔ شکریہ تمہارے جذبات کا۔ 170 کلومیٹر دور سے آپ جا کے کھڑے ہو گئے بدر کے میدان میں۔ وَلَقَدْ نَصْرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ۔ قرآن نے جن بدر والوں کو جگہ دی ہے آج ان کا جلسوں میں جگہ نہیں مل رہی، ان صحابہ کرام کا ذکر وہ اعراس میں نہیں ہو رہا جن کا ذکر قرآن میں ہے۔ لوگ کہتے ہیں صحابہ کی گستاخیاں ہوں گی کیوں نہیں، آپ نے بیان ہی کب کیا صحابہ؟ وہ سب کہتے ہیں بھائی ہماری محفل قبول نہیں ہوگی جب تک کامیاب نہیں ہوگی، جب تک ہماری تعریف نہیں ہوگی۔ میں کہتا ہوں میاں صاحب جب تک آپ کی تعریف نہیں ہوگی یہ محفل تمہاری کامیاب نہیں ہوگی، اور جب تک ابو بکر کی تعریف نہیں ہوگی محفل قبول نہیں ہوگی۔ بولو بولو سبحان اللہ، سبحان اللہ میرے بھائیو، اپنے نبی کے لیے بولو سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ 313 کھڑے، بولو کتنے کھڑے ہیں ذرا بتاؤ تو میں آپ کو کیا بتاؤں۔ اس میدان کو میں نے اس میدان میں حاضری کی ہے، وہ بدر کا میدان ہے، نبی پاک نے کھڑا کر دیا ہے۔ اللہ کے رسول کے غلام جب کھڑے ہوئے کھجور کی ڈنڈیاں، ادھر وہ تلواروں والے جنہوں نے راتوں میں بھنے ہوئے گوشت کھائے ہیں وہ ہاتھوں میں لے کر کے اپنے تلواریں اور کہتے ارے یہ لڑیں گے ہم سے، یہ کھجور کی ڈنڈی والے ایسے مکھی اور مچھر کی طرح مسل دیں گے ان کو، اور خوب ہوٹنگ کرنے لگے، خوب مذاق اڑانے لگے۔ جب وہ مذاق اڑاتے تھے صحابہ کرام کی تو
मेरे पैगंबर ने सर सजदे में रख दिया था। ये सबसे बेहतरीन बात है मेरी तकरीर की आज जो मैं आपसे करने वाला हूँ। मेरे पैगंबर ने जब कोई मसला पेश आता था सजदा किया करते थे मेरे हुजूर, सजदे में हुजूर ने सर रख दिया। और जब मेरे नबी ने सर सजदे में रखा है, हजरत अबू बकर सिद्दीक कहते हैं ओपनली सजदा हुजूर का ऐसा नहीं देखा हमने जैसा वो सजदा था। जितना उस दिन हुजूर को रोते देखा कि नबी पाक की दोनों आंखें सूज गई थी। मेरा इमाम कहता है आंखें रो रो के सुझाने वाले, जाने वाले नहीं आने वाले, और आंखें कुछ कहती है तुझसे पैगाम वो तेरे यार के जाने वाले, उसने तेरा सा न देखा न सुना, कहते हैं अगले जमाने वाले। मेरे नबी की उन आंखों से आंसू गिर रहे हैं। मेरा इमाम जिनके बारे में कहता है जिस तरह उठ गई दम में थम आ गया, उस निगाह इनायत पे लाखों सलाम। मेरे नबी के कौन से लब हिल रहे हैं, पतली पतली गुले कुर्स की पत्तियां, उन लबों की नजाकत पे लाखों सलाम। मेरे नबी क्या अर्ज करते, ऐ मेरे मालिक मौला, ऐ मेरे परवरदिगार, मेरे रब, मैंने जितनी भी मेहनत की, मैंने तबलीग में जितनी भी तकलीफ को बर्दाश्त किया, मेरे ऊपर ऊंट की ओजड़ियां रखी गई। ऐ मेरे मालिक, मेरे ऊपर ऊंट की ओजड़ियां रखी गई, मेरे ऊपर ऊंट की ओजड़ियां रखी गई, मेरे सर को दबाया गया, मेरे सर को फाड़ा गया, मुझके मंडियों में मुझ पर गाली भी दी गई, मुझे शेबे अबी तालिब में कैद रखा गया। शेबे अबी तालिब में मेरी बेटियां 9 दिन तक भूखी रही, उन्होंने पेड़ के पत्ते खाए। मैंने जो ताइफ के मैदान में तकलीफ बर्दाश्त की, वो तकलीफ कौन सी तकलीफ के हुजूर ताइफ की तरफ गए हैं। नौजवानों, ताइफ को याद कर लिया करो कि तुम जिस नबी का कलमा पढ़ते हो वो ताइफ गए हैं। और जब हुजूर ने वहां पर तबलीग करना शुरू की है तो मेरे पैगंबर के ऊपर, नबी पाक के ऊपर पत्थर आने लगे हैं। और इतने पत्थर के मेरे नबी के हाथ में पत्थर लगता है, हुजूर के एक पत्थर मारता है, हुजूर बैठ जाते हैं, फिर हुजूर को उठा के मारते हैं, एक पांव उठा लेते हैं, दूसरे पे मेरे मदनी मक्की सरकार के इतने पत्थर मारे गए, इतने पत्थर कि हुजूर की मुबारक बिजली मुबारक फट गई और हुजूर की मुबारक नालन शरीफ भीग गई खून से। मेरे नबी आज अर्ज करते, मेरे मालिक, मैंने जो ताइफ में पत्थरों को बर्दाश्त किया, ऐ अल्लाह, जब मैंने मंडियों में कहानियां बर्दाश्त की, जब मेरे ऊपर मारे गए पत्थर, जब मेरे ऊपर ऊंट की ओजड़ियां रखी गई, सब तकलीफ के बाद मैंने ये 313 मैंने तैयार किए हैं। ये मेरे 313 मेरी पूरी जिंदगी की कमाई है। ये मेरा अबू बकर मेरी पूरी जिंदगी की कमाई है। ये मेरा उमर मेरी पूरी जिंदगी की कमाई है। ये मेरा अली मेरी पूरी जिंदगी की कमाई है। ये मेरा बिलाल मेरी पूरी जिंदगी की कमाई है। ये मेरे अमीर हमजा मेरी पूरी जिंदगी की कमाई है। ऐ मेरे मालिक, अगर ये आज ये अगर खत्म हो गए, अगर ये आज मिट गए तो कयामत तक तेरा नाम लेने वाला कोई नहीं होगा। ये बिशारत नबी बात बदरियों को दे रहे हैं। ऐ मेरे मालिक, देख तो मेरे गुलामों ने खजूर की गुठलियां चूस के रोजे रखे हैं, ये रोजे की हालत में आ गए हैं। देख, इनके पास तलवारें तक नहीं है, इनके पास खजूर की डंडियां। ऐ मेरे मालिक, मेरे गुलामों पर रहम कर दे। ये मेरे पैगंबर ने दुआ करनी शुरू की है। मेरा इमाम कहता है, इजाबत का सेना, इनायत का जोड़ा, दुल्हन बन के निकली तू है मोहम्मद। मेरे नबी कहते हैं, मेरे मालिक, मेरे इन गुलामों पर रहम कर दे। ये बेसर सामान आए हैं, अगर इन्हें आज बता दिया गया तो कयामत तक तेरा नाम लेने वाला कोई नहीं होगा। मेरे पैगंबर इस्लाम के दीवानों, नबी ने सर उठाया, हुजूर मुस्कुराए। मौला अली कहते, अचानक हवा चली। मेरे अर्ज की, हुजूर कैसी हवा चली है? फरमाया, मेरे आका ने जिब्राइल, मेरा पहला वजीर, मैदान बद्र में उतर चुका है। अल्लाह ने उसे 500 फरिश्ते लेके भेज दिया है। फिर अचानक हवा चली। मैंने अर्ज की, क्या है? अल्लाह के रसूल ने फरमाया, ऐ अली सुन, मेरा तीसरा वजीर मीकाईल उतर चुका है और वो भी 500 फरिश्तों के साथ उतरा है। अब जब 500 फरिश्तों के साथ उतरे, मेरे नबी ने फरमाया, चलो, अल्लाह की मदद आ चुकी है। अब एक तरफ तो शमशीर वाले थे, एक तरफ नारे तकबीर वाले थे, एक तरफ ताकत पे भरोसा था, एक तरफ मुस्तफा की इताअत और मोहब्बत पे भरोसा था, एक तरफ मियां अपने माल पर नाज था, एक तरफ अमना के लाल पर नाज था। चले, और चलने के बाद मेरे पैगंबर इस्लाम के गुलामों ने खजूर की डंडियां उठाई। आज खजूर की डंडी बड़ा कमाल कर रही है। यात्रा तो ऐसा कभी किया था ना, कयामत तक करेगी कि वो उठती है और सर काट देती है, वो उठती है और हाथ काट देती है, वो उठती है और मियां का बदन के टुकड़े कर देती है। खजूर की डंडियों ने जब काटना शुरू किया
کیا, بھگدڑ مچ گئی. میاں ایسے خوف پھیلا کہ وہ بھاگنے لگے میدان چھوڑ کے. کفار مکہ لاشیں چھوڑ کے بھاگے. انہی میں بھاگ رہا تھا امیہ جو بلال کے سینے پہ پتھر رکھتا تھا. بلال نے دیکھا یہ وہی امیہ ہے جو بلال کے منہ پہ مکے مارتا تھا مکے میں. یہ وہی امیہ ہے جو بلال کو جس نے انگاروں پہ لٹانا تھا. یہ وہی امیہ ہے جو گلے میں گردن میں رسی ڈال کے بلال کو پورے مکے میں گھماتا تھا. بلال دیکھتے ہی جلال میں آ جاتے ہیں, امیہ کے پیچھے بھاگتے ہیں. امیہ موٹا بھاگتا ہے, کب تک بھاگتا. حضرت بلال نے اس کے منہ پہ گھوسا مارا, وہ زمین پر گرا اور بلال کو دیکھنے لگا. بلال نے کہا میں دیکھتا کیا ہے, یہ کوئی بلال کا بھوسا تھوڑی ہے, یہ تو اسلام کا بھوسا جو کے منہ پہ لگا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان 70 کافر مارے گئے اللہ سبحان اللہ. اور 312 نے مارے. اور مولا علی کہتے ہیں 35 اکیلے میں نے علی نے مارے. میرا امام کہتا ہے میرے تسلیم علی میدان میں سر جھکے رہتے ہیں تلواروں کے. کبھی ہم میں تم میں بھی قرار تھا, کبھی ہم میں تم میں بھی چاہت تھی, کبھی ہم میں تم میں بھی راحت تھی, کبھی ہم بھی تم بھی تھے آشنا, تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو. کبھی تم سجدے کرتے تھے اللہ کے سامنے روتے تھے تو اللہ کی رحمتیں اترتی تھی, مگر پہلے تم 313 تھے تو تم نے دشمنوں کے خطاب کھٹے کر دیے تھے, مگر آج 57 ملکوں میں. کتنے ملکوں میں بولو, میری طرف دیکھ لو. دل لگ رہا, کن لوگوں کا دل لگ رہا, ذرا پورے مجمع وہ ہاتھ اٹھائے جس کا دل لگ گیا حضور سے. سبحان اللہ. میں نے جس کا دل مدینے سے جوڑ دیا ہو, ماشاءاللہ سرکار غوث پاک کے فیضان سے ذرا ہاتھ اٹھا کے بتائے کس کا دل جڑ گیا مدینے والے سے. کبھی ہم میں تم میں بھی چاہت تھی, کبھی ہم میں تم میں بھی راحت تھی, کبھی تم روتے تھے تو اللہ کی رحمتیں اترتی تھی. ادھر دیکھو اب تم نے سجدے چھوڑ دیے. اور دلشاد بھائی یہ علماء بیٹھے ہیں, ان سے اچھی حضور کے دین کی ترجمانی کوئی نہیں کر سکتا. سبحان اللہ. ان کے سامنے جسارت کر رہا ہوں, مگر کر رہا ہوں, بس میرا دل کہہ رہا تو کہہ رہا ہوں. اب سجدے کی جگہ تعویذوں نے لے لی. کیا کبھی سجدوں کی جگہ تعویذ لے سکتا ہے؟ اب ذرا سے پریشان ہو گئے تو تعویذ والے کے, ارے تعویذ والے کے پاس کیا جاتا ہے؟ تجھے اللہ تکلیف اس وجہ سے دیتا ہے تو اس کے سامنے جھکے. تو اس کے سامنے روئے. نوجوان ایک بات یاد رکھنا, چاہے تو کہیں کا رہنے والا ہو, چاہے تیرا رنگ کیسا ہو, چاہے تیرے پاس دولت ہونا ہو, مگر یہ بات میری لکھ کے لے جا, تجھے جو پاور اللہ نے دی ہے وہ ایٹم بم میں بھی پاور نہیں ہے. سبحان اللہ. تجھے تیرے نبی نے اکیلا نہیں چھوڑا, سجدے کی طاقت دے کے چھوڑا ہے. تو کبھی بھی پریشان ہو جائے, جنگل میں پریشانی ہو, کوئی نہ ہو, اپنا سر جھکا کے اللہ کی بارگاہ میں دعا کر لینا نبی کے وسیلے سے. اور اگر تیری اس وقت پریشانی حل نہ ہو تو دنیا میں بھی میرا دامن پکڑ لینا اور قیامت کے دن بھی پکڑ لینا. تو نے سجدے کرنا چھوڑ دی نوجوان, تیرے ماتھے پر جو چیزیں اب ہیں وہ اچھی نہیں لگتی. اے بھائی سفید کپڑے والے بھائی بیٹھ جاؤ یا ایک طرف ہٹ جاؤ, بہت دیر سے دیکھ رہا ہوں آپ کو, ہٹ جاؤ. انتظامیہ ہی انتظام بگاڑتے ہیں, یہ ہمارا تجربہ ہے. ارے ہم سے اچھا انتظام چلا لو گے آپ, ایک طرف بیٹھو, جب تکلیف شروع ہو گئی تو آپ کوئی ادھر نہیں جائے گا. کوئی جا رہا ہے کیا؟ ہاں توجہ کرو, دونوں زور سے بولو سبحان اللہ. ادھر دیکھو میری بات میری طرف توجہ کرو. آخر سجدے میں ایسی کون سی بات تھی؟ ادھر دیکھو سجدے تم نے چھوڑ دیے, اب تمہاری جبینوں میں سجدے, تمہاری اب کہاں چلے گئے وہ ایک سجدہ جس کو تو گرا سمجھتا ہے, 1000 سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات. اور مولا علی فرماتے جو رب کے سامنے روتا ہے وہ سب کے سامنے نہیں روتا, اور جو سب کے سامنے روتا ہے وہ رب کے سامنے نہیں روتا. اور سنو, آپ کسی کے بھی سامنے روئیں گے نظر نہیں اٹھا پائیں گے کبھی. وہ کہے گا اوے آج تو نظر اٹھا رہا ہے, بڑی بڑھ چڑھ کے بات کر رہا ہے, ایک دن تیری پریشانی آئی تھی,
میں نے تیری پریشانی دور کی تھی. اللہ فرماتا ہے جہاں بھی پریشانی بتائے گا وہاں سر نہیں اٹھا پائے گا, اور اگر مجھے پریشانی بتائے گا تو وہ تیرا سر اٹھنے نہیں دیں گے اور میں جھکنے نہیں دوں گا. مجھے بتاؤ وہ کون سا سجدہ ہے, وہ کون سا سجدہ ہے؟ مدینہ آج بھی گواہ ہے اس سجدے کا کہ میرے پیغمبر جب اپنا سر رکھتے تھے تو پوری رات, میری امی عائشہ فرماتی ہے نبی سجدے میں اتنا رویا کرتے تھے کہ نبی کے آنسو گھر کے باہر کو چلے جاتے تھے, پیروں پہ سوجن آ جاتی تھی, نماز میں اتنا روتے تھے. تم کیوں نہیں روتے؟ اگر رونا نہ آئے تو رونے سے منہ بناؤ, کوشش تو کرو تم یار, خالی تقریر سنو گے ہماری, کوشش کرو. آخر کون سی ایسی بات نہیں سکتے میں کہ پوری رات مصطفیٰ سجدہ کرتے ہیں. مولا علی ایک رات میں 1000 رکعت نماز نفل پڑھتے ہیں, 1000 رکعت نماز نفل ایک رات میں. اور سنو سیدہ فاطمہ ایک سجدے میں رات نکال دیتی ہے. ایسا تو کوئی رات بناتے مالک کہ فاطمہ دل کھول کے عبادت کرے اور پھر کربلا کے میدان میں ان تینوں سجدوں کا حق ادا ہوتا ہے. کربلا میں حسین سر سجدے میں رکھتا ہے اور کہتا ہے میرے مالک دیکھ میرے بچوں کو اوپر گھوڑے دوڑ رہے ہیں, ان کی لاشوں کی ہڈیاں ٹوٹنے کی آوازیں آ رہی ہے مگر حسین سجدے میں ہے. میں نے کہا میرے پاپا حسین, میں نے تجھ کو کربلا میں روتے نہیں دیکھا, تو کب رویا تھا بتا؟ سب روتے ہیں, سارے روتے ہیں, تیرے بچوں کی لاشوں پر گھوڑے دوڑے, تو رویا نہیں. مجھ سے میرے حسین کا نہ پوچھ حوصلہ, کتنے بھی زخم آئے پر رویا نہیں حسین. میں پوچھتا ہوں بابا حسین بتانا تو کہاں رویا تھا؟ ہم نے تجھے نہ خیمے کے پاس روتے دیکھا, نہ زینب کے پاس روتے دیکھا, نہ شہربانوں کے پاس روتے دیکھا, نہ سکینہ کے پاس روتے دیکھا. فرماتے ہیں میں چھپانے آیا تھا کربلا میں, کسی کو اور رلانے نہیں آیا تھا. میں نے کہا پھر آپ کہاں روئے تھے؟ آواز آئی میں وہی رویا تھا جہاں میرے نانا روتے تھے, میں سجدے میں رویا. یا رسول اللہ, یا رسول اللہ. اور ایک سجدہ سجدے کو چھوڑ کر کے مسلمان ذلیل و خوار ہو گیا. تمہاری بیٹیاں اب رقص کر رہی ہیں, چھوٹی چھوٹی بچیاں, چھوٹی بچی رقص کرتی ہے تو اسٹیٹس میں لگا کے کہتے ہیں دیکھو میری بچی. ارے ناچ نہیں رہی ہے, تیرے گھر کی حیا کا جنازہ نکل گیا. تمہارے گھروں میں فلمیں ہیں, ڈرامے ہیں, گانے ہیں, باجے ہیں. میری بہنیں میری بیٹیاں بیٹھی ہیں, انہوں نے کس کو اپنا مشعل راہ بنایا ہے؟ بالی ووڈ کی عورتیں. انہوں نے پاکستانی سیریل والوں کو اور پاکستانی کچھ مولویوں کو چھوڑ کے کہہ رہا ہوں, جو علماء حق ہیں انہیں چھوڑ کے کہہ رہا ہوں, یہ جو پاکستان والے کہتے ہیں پاکستان بنا ہے اسلام کے نام پر, لا الہ الا اللہ کے نام پر, تو میں کہتا ہوں یہ جو سیریل بن رہے ہیں یہ کون سے نام پہ بنا رہے ہو؟ یہ تمہارے یہاں سیریل میں بھابھی اور دیور کی معاذ اللہ گندی گھٹیا حرکتیں دکھائی جا رہی ہیں. تمہارے سیریل دنیا کو فری میں بے حیائی کی ٹیوشن دے رہے ہیں. تم اپنے آپ کو مسلمان ملک کہتے ہو, تمہیں شرم آنی چاہیے. ہمارے ملک کو الٹا سیدھا بکتے ہو, پہلے اپنے گہران میں جھانک کے دیکھو. سبحان اللہ, بولو ذرا, بولو یار. سبحان اللہ. ہم اکیلے تھوڑی ہے, ہمارے پاس غریب نواز, ہمارے پاس صابر پاک, ہمارے پاس قطبالدین بختیار کاکی, ہمارے پاس مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی, ہمارے پاس فارس دیوا, ہمارے پاس سالار سید سالار مسعود, ہمارے پاس اعلیٰ حضرت, ہمارے پاس مفتی اعظم, ہمارے پاس تاج الشریعہ. میں کہتا ہوں ہم تم سے تقابل نہیں کرتے مگر اپنے ملک کی تعریف کیا کرو. ہمارے ملک پہ بولنے سے بھونکنے سے پہلے 100 بار سوچا کرو. اپنے گریبان میں جھانک کے دیکھو یہ کیا ہے تمہارے ملک میں. تم مسجدوں میں کھڑے ہو کے نماز پڑھتے ہو, تمہیں بم سے اڑا دیا جاتا ہے, اور ہم نماز پڑھتے ہیں تو ہم نماز پڑھتے ہیں اور حفاظت خیر کرتے ہیں, اور دنیا کو پتہ چلتا ہے کہ یہاں کسی اور کی حکومت نہیں, اجمیر کے راجا کی حکومت ہے.
अजमेर वाला कल भी हमारा था और आज भी हमारा है और क़यामत तक हमारा रहेगा। सारे मुल्क वाले जब उठेंगे क़यामत के दिन अपने अपने ममालिक के वलियों के साथ, तो हम उठेंगे सैयदा फातिमा की आंखों के नूर मोइनुद्दीन चिश्ती के साथ। हम अल्हम्दुलिल्लाह अजमेर के वाले के गुलाम हैं, हम सारे वलियों के गुलाम हैं। बोलो, दोनों हाथ उठा के बोलो, झगड़ा नहीं करना है आपस में, सब वली एक। और जो झगड़ा कराए वो बदबख्त। सब सुन्नी, दोनों हाथ उठा के बोलो, हम सब सुन्नी एक। सुनो, हमारा बाप तो अलग अलग है और हमारी माँ अलग अलग है, मगर हमारा नबी एक है। समझो है कि नहीं? मेरी बेटियां, मेरी बहनों के सामने गुजारिश करता हूँ, ये तुम जो पाकिस्तानी सीरियल के पीछे पड़ी